वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे एक दफ़े फिर जो हमारा पावर सेक्टर है। हमारी सियासत की तरह पावर सेक्टर में भी कुछ 3-4 ही प्लॉट लाइंस हैं और बार बार हम उन्हीं पर बात करते रहते हैं। लगता नहीं है यहाँ भी कि कोई नई कहानी हमारे पास सुनाने को है या हमारे हुक्मरानों के पास सुनाने को है। तो एक दफ़े फिर पावर सेक्टर का जब मसला हुआ तो उस पे बात आके रुक गई जो सोलर कंज्यूमर्स हैं, यानी कि वो लोग जिन्होंने पिछले चंद सालों में जब हुकूमत खुद इनकरेज कर रही थी उन्होंने सोलर पैनल्स अपने घर पर लगाए, सोलर बिजली इस्तेमाल की और उसमें से उसका कुछ हिस्सा उन्होंने हुकूमत को बेचा। काफ़ी अरसे से हुकूमत कोशिश ये कर रही थी कि ये जो कंज्यूमर्स हैं इनके साथ जो मुआहदे किए हुए हैं या आने वाले दिनों में जो मुआहदे किए जाएंगे उनमें तब्दीली की जाए। हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि ये जो कंज्यूमर्स हैं जिन्होंने ये सोलर बिजली प्रोड्यूस करने के अपने घरों पे पैनल्स लगाए हुए हैं, वो उनको अब इतना ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है इन पैनल्स का कि बाकी जो कंज्यूमर्स हैं बिजली और जो ख़रीदते हैं उनका नुकसान हो रहा है। और ये नुकसान जो है अब ये इतना बढ़ गया है कि हुकूमत को इस हवाले से कोई फ़ैसला करना पड़ेगा। तो एक दफ़े फिर ये कोशिश हुकूमत ने की। पहले अगर हुकूमत ने ये कोशिश खुद की थी तो इस दफ़े पता चला कि ये फ़ैसला नेपरा कर रही है और फ़ैसला यही था कि एक तरफ तो जो जिन लोगों के साथ मुआहदे हुए हैं वो जिस कीमत पर उन्होंने हुकूमत ने बिजली उनसे ख़रीदनी थी या डिस्कोज़ ने ख़रीदनी थी उसके अंदर तब्दीली की गई है कि वो अमाउंट कितना है। साथ में नेट मीटरिंग से जिसको है नेट बिलिंग की तरफ लेके जाया जा रहा है। तो इन फ़ैसलों से बताया ये जा रहा था कि अब जितने कम लोगों के बिल्स आ रहे थे वो गालिबन अब नहीं आएंगे। तो एक तरफ तो ये फ़ैसला किया गया जो नेपरा ने किया और इसके साथ साथ ये भी बताया गया कि अब जो नए ऐसे कंज्यूमर्स होंगे जो सोलर लेंगे या पैनल्स ख़रीदेंगे तो उनके साथ जब हुकूमत ये मुआहिदा करेगी तो वो मुआहिदा 7 सालों की बजाय 3 साल का होगा। कुछ स्टोरीज़ में ये भी कहा गया है कि अगर जो सारिफ है वो कम बिजली इस्तेमाल करेगा यानी कि और कुछ बेचेगा हुकूमत को, तो जो इजाफी रकम होगी वो या तो अगले बिल में शामिल होगी या 3 महीने के बाद अदा की जाएगी। सो ये कुछ नई कंडीशंस थी जो सामने आई जब नेपरा ने ये फ़ैसला किया। इसके ऊपर ऑब्वियसली हम कह सकते हैं कि शोर मचा, बहुत तनकीद हुई, चाहे वो अपोजिशन के मेंबरान थे या ट्रेजरी बेंचेस से थे, उसके अलावा आम लोगों की तरफ से भी आवाज़ आई। तो आज ये मालूम हुआ है कि शहबाज शरीफ साहब ने नोटिस ले लिया है इस सारे मामले का और उन्होंने एक दफ़े फिर कहा है कि इस सारे इशू को देखा जाए और जो मुआहदे किए हुए हैं लोगों के साथ उसमें कोई ख़ास तब्दीली ना की जाए। अब देखते हैं कि अब हुकूमत या नेपरा जो है वो क्या फ़ैसला करते हैं। उन्होंने कहा कि रिव्यू आप फाइल कर दें नेपरा के साथ। इसी हवाले से जो हमारे पावर मिनिस्टर हैं उन्होंने भी तकरीर की नेपरा के इस फ़ैसले को डिफेंड किया उन्होंने पार्लियामेंट में गुज़िश्ता रोज़, और उन्होंने कहा कि जो सोलर पे बिजली है वो कंज्यूमर को पड़ी है 5-6 रुपए की, मगर वो 27 रुपए की बेचते हैं हुकूमत को। और ये बाकी जो सार्फिन हैं जिनके पास सोलर नहीं है उनके साथ नाइंसाफ़ी है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि नेशनल ग्रिड में 3 करोड़ से ऊपर यूज़र्स हैं और सिर्फ 4 या 4.5 लाख जो है के करीब ये सोलर के सारिफीन मौजूद हैं। इन सारे इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मिफ्ताह साहब, साबिक वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना रह चुके हैं। वेलकम टू द शो मिफ्ताह साहब। जी मिफ्ताह साहब, पहले तो अगर हम इस पे बात कर लें कि जब हुकूमत ये 1-2 मरतबा ख़ुद फ़ैसला करने की कोशिश कर रही थी तो ये अब नेपरा के पास फ़ैसला कैसे चला गया, ये उनकी जुरिसडिक्शन कैसे बन गई, कंसिडरिंग कि हुकूमत ने पहले ये फैसला खुद करने की कोशिश की है? जी, आपको याद है कि आज से कुछ 6-8 महीने पहले ये हुकूमत ने कोशिश की थी और उस ज़माने में अवैस खान लगारी साहब की और मेरे भाई की और मेरी बहुत आपस में ट्वीट्स भी हुए थे जो कि काफ़ी चले थे हमारे मीडिया वगैरह पे। उसके बाद वज़ीर आज़म साहब ने वो पीछे हट गए। इस बार इन्होंने जो है वो इनडायरेक्ट समझ लीजिए कि छापा मारने की कोशिश करी और नेपरा को आगे लेकर आए और ये भी कहा है कि 200 अरब रुपए का गरीब कंज्यूमर को फ़ायदा हो रहा है।
تو میں تو یہ سمجھنے کے سے قاصر ہوں کہ اگر 200 ارب روپے کا فائدہ ہو رہا ہے، 230 ارب کا بھی نمبر آیا ہے، 280 کا بھی آیا ہے، تو پھر 2 روپے یا 2 روپے 80 پیسے آپ کو قیمت کم کر دینی چاہیے اگر آپ 1 ارب یونٹ بیچتے ہیں تو آپ ایک طرف تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کیا غریب مطلب لوگوں کا سر، فائدہ، کیا کس چیز کی، معاف کریے گا سر، کس چیز کی آپ کہہ رہے ہیں کہ قیمت کم کر دینی چاہیے؟ بجلی کی حکومت یہ کہہ رہی ہے نا کہ ہم یہ اگر سولر پینل کے اوپر ہم کم پیسے دیں گے سولر والوں کو تو ہم کو غریب لوگوں کو 280 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے اس کی وجہ سے. اگر غریب لوگوں کو 280 روپے کا ٹھیک. نقصان ہو رہا ہے، آپ اس لیے پالیسی چینج کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو 2 روپے 80 پیسے تو ہر یونٹ کی کم کر دینی چاہیے. ہر بجلی جو آپ بیچتے ہیں اس کو سستی کر دینی چاہیے. آپ وہ تو نہیں کر رہے. 6 مہینے پہلے تک تو 8 مہینے پہلے تک تو آپ انکریج کر رہے تھے. اب جو ایوریج کاسٹ ہوتی ہے ایک ہوم اونر کی بھی، وہ 18 سے 20 روپے ہوتی ہے ایک یونٹ بنانے کی سولر کی. کیونکہ حکومت ان کو 60 روپے کا بیچتی ہے ود ٹیکس، تو انہوں نے لوگوں نے لگا دیا، اور شہباز شریف صاحب تو اس کو انکریج کر رہے تھے. اب کسی نے لگا دیا پچھلے سال 6 مہینے پہلے، لوگوں نے قرض لے کے لگایا، لوگوں نے کمیٹیاں ڈال کے لگایا، انہوں نے سب نے لگایا. اب آپ کہہ رہے ہیں نہیں ہم آپ کو 8 روپے دیں گے، 11 روپے بھی نہیں، 8 روپے 12 پیسے دیں گے ہم آپ کو بجلی کے. تو وہ اس کی تو بیچارے کی کاسٹ 18 تھی، اور اب کیونکہ بیٹری سستی آ گئی ہے تو کوئی بھی نہیں بیچے گا. لوگ پھر بیٹری بھی لگا لیں گے تھوڑے عرصے پیسے جمع کر کے، تو حکومت کو وہ بھی نہیں بیچیں گے. اور دوسری بات یہ کہ جب آپ آئی پی پی سے، سولر آئی پی پی سے جو شہباز شریف صاحب نے خود اپنے ہاتھ سے لگائے ہیں، قائد اعظم سولر، اس سے جب آپ 42 روپے کی بجلی لیتے ہیں تو وہی سولر بجلی آپ کسی گھریلو صارف سے 8 روپے کے کیسے کہہ سکتے ہیں لینے کا. اور پھر جب آپ نیٹ میٹرنگ سے گراس میٹرنگ کی طرف جا رہے ہیں، جس کو اب یہ نیٹ بلنگ کہتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ دونوں طرف سیل ٹیکس چارج کریں گے. آپ بجلی بیچتے ہوئے بھی سیل ٹیکس چارج کریں گے، اور بجلی خرید رہے ہیں اس کی بھی پیسے کم کر دیں گے سیل ٹیکس چارج کر کے. تو ایکچولی جو پیسہ جا رہا ہے وہ تو ایف بی آر میں جا رہا ہے، بجلی کے تو کوئی صارف کو نہیں جا رہا ایگزسٹنگ بائر سے. سو آئی ڈونٹ ریئلی انڈرسٹینڈ دا لاجک آف دس. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کر رہے ہیں مفتاح اسماعیل صاحب سے. آپ کی باتوں سے مجھے یہ سمجھ آیا ہے کہ جو حکومت کا موقف ہے کہ کیونکہ 4.5 لاکھ کے قریب کنزیومرز نے سولر لگایا ہوا ہے، تو اس کی وجہ سے جو 3 کروڑ کے قریب جو یوزرز ہیں ان کے اوپر بوجھ بڑھ رہا ہے. آپ حکومت کی اس آرگیومنٹ کو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس سے اتفاق نہیں کرتے، آپ کے خیال میں اس کا کوئی تک نہیں ہے یا لاجک نہیں ہے یہاں؟ نہیں، اگر یہ صحیح کہہ رہے ہیں، میں تو کوئی خدا نخواستہ ان لوگوں کو جٹلا نہیں رہا ہوں. اگر وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ 230 ارب روپے کا نقصان ہو رہا ہے ان لوگوں کی وجہ سے، اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ یہ پالیسی بدل رہے ہیں تو 230 ارب کا فائدہ ہوگا. تو وہ 230 ارب روپے کا جو ہے وہ کنزیومرز کو، ہر کنزیومر کو 2 روپے 30 پیسے پر یونٹ بجلی سستی کر دو. لیکن آپ وہ تو نہیں کر رہے. تو 230 ارب روپے جو آپ لے کے جا رہے ہیں، تو پھر غریب کنزیومر کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ کیا غریب کنزیومر کو آپ بریک دے رہے ہیں؟ وہ تو نہیں کر رہے آپ. So pھر what is the point of talking about this? سر تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پیسے صرف ایف بی آر کے پاس جا رہے ہیں. تو سر اب پھر مجھے بتائیں کہ یہ ایک تو جو سرکولر ڈیٹ کا ایشو ہے وہ ہر سال بڑھتا رہتا ہے، اور اب تو ہمیں یہ امپریشن دیا جا رہا ہے کہ جیسے یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے شاید یہ اس وجہ سے کم نہیں ہو رہی کیونکہ سولر کنزیومرز بہت زیادہ آ گئے ہیں مارکیٹ میں. دیکھیے 3 روپے 23 پیسے حکومت پاکستان نے آپ کے بلوں میں آج سے 3 یا 4 مہینے پہلے بڑھا دیے، یہ کہہ کے کہ اس 3 روپے 23 پیسے کو ہم استعمال کریں گے سود دینے کے لیے سرکولر ڈیٹ کے. سرکولر ڈیٹ واپس کرنے کے لیے نہیں، صرف اس کا جو سٹاک ہے اس پہ سود دینے کے لیے. لیکن جو اس کا فلو ہے وہ نہیں روکا. اسٹاک تو جو تھا انہوں نے اپنے نیشنلائز کر لیا اس کو، اور اس کا کہا کہ ہم ہر ایک کنزیومر سے 3 روپے 23 پیسے لیں گے. لیکن آج بھی سرکولر ڈیٹ بڑھ رہا ہے. اور آپ تمام سولر پینلز کو بند کر دیں پاکستان میں، تمام سولر صارفین سے آپ سولر لینا بند کرتے ہیں، آپ کا سرکولر ڈیٹ پھر بھی بڑھے گا. آپ جو ہے وہ 18 سے 20% بجلی بیچ دے، ضائع کر دیتے ہیں. آپ چوری ہوتی ہے. کوئی ڈسکوز جو ہیں وہ 60% سے کم ریکوری کر رہے ہیں. آپ کیسے بول سکتے ہیں کہ یہ سولر والے جو ہیں ساری غلطی کر رہے ہیں؟ ان کو آپ 60 روپے کی بجلی دے رہے ہیں، یہ عموماً مڈل کلاس لوگ ہوتے ہیں، ان کو آپ 60 روپے کی بجلی دے رہے ہیں، اس کو وہ اپنا سولر پینل لگاتا ہے تو 18 کی ملتی ہے، اس کو پڑتی ہے بجلی. تو وہ کیوں نہیں جائے گا اس کے اوپر؟ آپ کی غلطیاں، آپ کی کوتاہیاں، آپ کی کرپشن، آپ کی لاپرواہی، اس کا سارا خمیازہ جو ہے وہ کنزیومر ہی بھگتے گا. تو وہی کروا رہے ہیں آپ، اور آپ بات کر رہے ہیں کہ ہم غریب لوگ پھر بجلی سستی کر دو. وہ ویسے سر یہ دس از این امپورٹنٹ کویسچن، مطلب کہ اگر ہم اس کو الگ بھی کر لیں سولر کے ایشو سے،
کہ بجلی، کیونکہ بار بار یہ اب بہت سے ایکسپرٹس جو ہیں وہ بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں اب بجلی جو ہے وہ ایکسیس ہے اس کی سپلائی، اور کیونکہ مہنگی اتنی پڑ رہی ہے تو ڈیمانڈ کم ہوتی چلی جا رہی ہے، اور اگر آپ بجلی کی قیمتیں کم کر دیں گے تو شاید لوگ زیادہ خریدیں۔ تو مجھے یہ سمجھائیں کہ یہ بجلی کی قیمت کم کیوں نہیں ہو سکتی تاکہ اس کی ڈیمانڈ بڑھ جائے؟ کیا یہ IMF کی کوئی شرط ہے؟ اور میں یہ اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ جب آپ فائنانس منسٹر ابھی نہیں بنے تھے تو تب آپ بھی یہی بات کہتے تھے کہ میں بجلی تھوڑی سستی بیچوں گا تو لوگ اس کو خرید پائیں گے۔ وہ تب بھی نہیں ہوا، وہ اب بھی نہیں ہوا، وجہ کیا ہے؟ IMF کی کنڈیشنز، the government, what is the issue here? IMF آپ سے یہ کہتا ہے کہ آپ فلو روک دیں، سرکولر ڈیٹ کا فلو کم کر دیں، اور جتنے سرکولر ڈیٹ ہو رہا ہے، جتنی بجلی میں انفیشنسی ہے، آپ اس کو کور کرنے کے لیے ریٹ بڑھا دیں۔ IMF تو پاکستان میں نہیں رہتا ہے، اس کو اپنی نوکری کا حساب ہے تو بولتے ہیں آپ ریٹ بڑھا دیں، لیکن ریٹ بڑھانا ریفارم نہیں ہوتا۔ جب میں حکومت میں بھی تھا تو میں یہ گزارش کرتا تھا۔ دیکھیے، بجلی کی دنیا میں جو تحقیق ہوئی ہے معیشت کے اندر، معاشیات کے اندر، تو اس کے اندر یہ کہتے ہیں کہ دیر شوڈ بی اے 2-part ٹیرف۔ 2-part ٹیرف سے مراد یہ کہ ایک فکس چارج ہونا چاہیے اور ایک آپ کا ویریبل چارج ہونا چاہیے۔ The variable charge should be very close to where your variable cost is۔ ہماری جو ایندھن کی کاسٹ ہوتی ہے بجلی بنانے کی، وہ 8 روپے ہوتی ہے۔ ہماری جو تھیفٹ وغیرہ، ڈسٹریبیوشن کاسٹ وغیرہ ملا لو تو 18 روپے ہوتی ہے۔ ایک بڑی وجہ جو ہماری ہے، جو اتنی زیادہ کاسٹ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت چاہتی ہے، شہباز شریف صاحب چاہتے ہیں کہ 200 یونٹ یا 100 یونٹ والوں کو ہم سستی بجلی دیں، لیکن اس کو پیسے جو ہیں وہ حکومت نہیں دیتی۔ وہ بولتی ہے ہم مڈل کلاس لوگوں سے، صنعت کار سے، خاص طور پہ کمرشل سے ہم ان کو زیادہ چارج کریں گے۔ تو جو 300 یونٹ یا 400 یونٹ کی بجلی لیتے ہیں، ہم ان سے 50-50، 60-60 روپے یونٹ کے لیتے ہیں تاکہ ہم دوسرے لوگوں کو سستی بجلی دے سکیں۔ حکومت وہ خود سے نہیں دیتی۔ اس کے علاوہ حکومت 1000 ارب روپیہ دیتی ہے۔ فائنانس منسٹری نے پچھلے سال 1000 ارب روپیہ دیا، جبکہ آپ کی 1800 ارب روپے تو صرف کیپیسٹی کاسٹ ہے۔ تو جب آپ آدھی کیپیسٹی کاسٹ سے زیادہ ویسے ہی سبسڈی دے رہے ہیں تو پھر آپ کیپیسٹی کاسٹ لے کے کیوں بیٹھیں؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کیپیسٹی کاسٹ لگائی ہے، تو اس وقت بھی کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ یار آپ لوگ تھوڑی سی ایکسٹرنل فائنینسنگ کی وائبلٹی تو دیکھ لیں کہ یہ جو آپ پروجیکٹس لگا رہے ہیں، اگر سب ایک ساتھ ڈالر کاسٹ آ جائے گی تو ڈالر کاسٹ نہیں بڑھ جائے گی کہ آپ کے پاس اتنے ڈالرز کہاں سے آئیں گے؟ اگر آپ اتنی مہنگی بجلی کریں گے تو کیا بجلی بیچ سکیں گے آپ؟ ہوا یہ رہا ہے کہ آپ نے اتنی مہنگی بجلی کر دی کہ لوگ بجلی نہیں خرید رہے۔ لوگ جو ہے وہ سولر پہ چلے گئے ہیں، ابھی جب آپ نے گیس مہنگی کی تو لوگ ونڈ پاور پہ چلے گئے ہیں، لوگ بایو ماس پہ چلے گئے ہیں۔ اب دنیا بھر میں اتنی ٹیکنالوجیز آ گئی ہیں پچھلے 2-3 سالوں میں کہ جس سے سولر بہت سستا ہو گیا۔ تو پاکستان میں پچھلے 3 سالوں میں 35,000 میگا واٹ سولر آ گیا۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس آلٹرنیٹ انرجیز آ گئی ہیں، اور اب بیٹری سٹوریجز ایسی آ گئی ہیں کہ جس کے تحت لوگ نہیں بیچیں گے آپ کو 11 روپے میں یا 8 روپے 12 پیسے میں، وہ اپنے پاس بیٹری لگا لیں گے۔ سو دا تھنگ از کہ آپ ٹیکنالوجی کو نہیں روک سکتے، آپ اپنی آنکھیں نہیں بند کر سکتے۔ یہ اگر گاڑیاں آ گئی ہیں تو آپ گھوڑا گاڑی کو چلوائیں اور گاڑیوں کو روک دیں، یہ نہیں ہو سکتا، یہ پاگل پن۔ جی مفتاح صاحب، سر ویری کوئکلی یہ بتائیے گا نا، یہ جو شہباز شریف صاحب نے اب انسٹرکشنز دی ہیں ٹو ریویو، فائل ریویو، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کوئی ریلیف ملے گا کنزیومرز کو؟ لیکن پچھلی مرتبہ بھی اویس لغاری صاحب نے کوشش کی تھی تو شہباز شریف صاحب پیچھے ہٹ گئے تھے۔ اس بار بھی شہباز شریف صاحب پیچھے ہٹ جائیں گے، میرا یہ خیال ہے کہ، اور اللہ کرے کہ ہٹ جائیں۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ ہم آج بھی بجلی اس طرح بیچ رہے ہیں 2026 میں بھی جس طرح ہم 2012 میں بیچتے تھے، جب 12 گھنٹے کی پاکستان میں۔ You have to rethink the way you sell energy. You have to come up with a 2-part tariff and bring the prices down to near variable cost. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت۔ ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اسی ایشو کے اوپر ایک نان پولیٹیکل ایکسپرٹ اوپینین بھی لینے کی کوشش کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام کے اس حصے میں بھی ہم سولر کے حوالے سے گفتگو جاری رکھیں گے۔ ابھی ہم بات کر رہے تھے اس سے پہلے مفتاح اسماعیل صاحب سے، اور اب ہم بات کریں گے عافیہ ملک صاحبہ سے، یہ ماہر توانائی ہیں۔ ویلکم ٹو دا شو عافیہ صاحبہ۔ عافیہ صاحبہ، ابھی ہم بات کر رہے تھے مفتاح اسماعیل صاحب سے، آبویسلی وہ ایک سیاستدان ہیں تو وہ سارے معاملے کو سمجھتے تو ہیں، بٹ ہی ہیز ہی لکس ایٹ اٹ فرام اے پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو۔ ان کا موقف یہ تھا کہ اگر حکومت جو ہے اس نے خود اس کو ایک موقع پہ انکریج کیا، اب وہ
तब्दील करना चाह रही है इस पॉलिसी को, मगर साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अगर हुकूमत ये पॉलिसी इसलिए तब्दील कर रही है क्योंकि उनको लगता है कि इसकी वजह से जो बाकी कंज्यूमर्स हैं, ख़ास तौर पे जो गरीब कंज्यूमर्स हैं, उनको बिजली महंगी पड़ रही है, तो इस पॉलिसी को तब्दील करने के बाद उन गरीब कंज्यूमर्स को या आम कंज्यूमर्स को रिलीफ मिलना चाहिए, ये जो कीमत है उनकी बिजली की वो कम होनी चाहिए। मगर उन्होंने कहा हुकूमत ने तो ऐसा कोई फैसला नहीं किया। उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि जो नेट मीटरिंग जिनके पास है उनकी उनके साथ जो एक सेल एग्रीमेंट है उसमें तब्दीली की जाएगी। तो ये आपको उनका जो पॉइंट है कि आप इससे इत्तफाक करेंगी कि दिस इज मोर टू कलेक्ट रेवेन्यू रादर देन टू एक्चुअली गिव रिलीफ टू द कंज्यूमर्स हु आर नॉट ऑन सोलर। जी बिल्कुल ऐसा ही है, मैं इस बात से इत्तेफाक करती हूँ कि अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी कोई पॉलिसी अनाउंस नहीं हुई कि ये डायरेक्टली जो है इन अनऑफिशियली तो उनके जो कुछ अहदेदारान हैं वो ये बात करते हैं कि हाँ जी जब नेक्स्ट क्वार्टर ये एडजस्टमेंट होगी तो उसमें थोड़ा बहुत शायद रिलीफ जो है वो आम सारिफ तक चला जाए इसका। लेकिन एज ए जो रेगुलेशन के बाद क्या होगा नहीं, लेकिन जो बेसिक ऑब्जेक्टिव नजर आता है ना इसकी चेंज होने से वो तो यही था क्योंकि जो डिस्कोस हैं उनके रेवेन्यूज जो थे वो बहुत कम हो गए थे क्योंकि डिमांड ज़ाहिर है कम हो रही थी उसकी वजह से। और जो नेट मीटरिंग वाले सारे जो 3 फेज बेसिकली कंज्यूमर्स हैं वो जो है उनकी तरफ जो है रेवेन्यू उनके जो जनरेट पहले होता था वो बहुत कम हो गया था उनके लिए। तो प्राइमरीली तो यही लगता है कि ये उनकी रेवेन्यू जनरेशन के लिए ही की गई है ये पॉलिसी का चेंज। सही। आफिया साहब, ये इसके अंदर ऑब्वियसली आप जैसे लोग जितने भी एक्सपर्ट्स हैं जो इस पे बात करते हैं वो बार बार ये कहते हैं कि अगर ये जो सोलर कंज्यूमर्स हैं इनकी बिलिंग में ये तब्दीली कर दी गई तो हो सकता है कि वो ग्रिड से बिल्कुल ही हट जाएं। ये हाउ सून डू यू थिंक दिस चेंज विल कम? ये कितनी जल्दी आप समझते हैं तब्दीली आ रही है? क्योंकि ऑब्वियसली बहुत से लोगों ने बहुत से इन्वेस्टमेंट की है इन सोलर पैनल्स पे, ख़र्चा किया है। क्या अब जो बैटरी लाइफ है या बैटरीज के ऊपर ये जिस तरह सारा मामला जा सकता है कि वो बिल्कुल अपने आप को ग्रिड से काट लें, ये कितना आसान या मुश्किल है ये अगर हम बात करें, और इसके लिए आप क्या टाइम पीरियड देख रही हैं? नहीं बहुत बिल्कुल एकदम से पूरी तरह से कट जाना ये तो नामुमकिन है, लेकिन ये कि ग्रेजुअली जरूर होगा कि अभी आहिस्ता आहिस्ता, यानी अभी वो 1 साल में 2 बैटरीज लगा लें क्योंकि बैटरीज की कीमतें ठीक है ओवर द ईयर्स काफी कम हुई हैं, लेकिन और बहुत अच्छी क्वालिटी की बैटरीज भी अब आ गई हैं। लेकिन ये कि वो एकदम से पूरा अपना लोड उस पर ट्रांसफर नहीं कर सकेंगे, तो ग्रेजुअली ये होगा। तो इन द नेक्स्ट लेट सपोज मैक्सिमम यानी 2 इयर्स में ये हो सकता है कि डिमांड ऐसा जो अगर वो एक्सपेक्ट ये कर रहे हैं कि ये नेट मीटरिंग की पॉलिसी चेंज करने से या नेट बिलिंग की तरफ जाने से जो है डिमांड बढ़ेगी, तो वो इमीडिएटली तो शायद थोड़ी बहुत डिमांड बढ़ जाएगी। डिमांड नहीं, सॉरी, रेवेन्यू बढ़ जाएगा। डिमांड तो खैर सच वही रहेगी, डिमांड नहीं बढ़ेगी, रेवेन्यू जरूर बढ़ेगा क्योंकि जाहिर है बिलिंग की तरफ जब चले जाएंगे। लेकिन बैटरीज में जाने में, फुली ऑफ ग्रिड होने में जो है ना 2 साल तकरीबन लग सकते हैं। क्योंकि ये कहना तो बहुत आसान होता है कि ये सारे बहुत एफ्लुएंट क्लास है, लेकिन मैं मानती हूँ कि ये सारे 3 फेज कंज्यूमर्स जो है रिलेटिवली बेटर ऑफ कंज्यूमर्स हैं। लेकिन बहुत सारे इसमें से मिडिल क्लास हैं, उन्होंने बहुत सेविंग्स कर करके जो है वो सोलर पैनल लगाए थे। नॉट ऑल ऑफ देम, लेकिन काफी कुछ लोग ऐसे भी थे, तो उनके लिए इमीडिएटली जो है वो बैटरीज की तरफ जाना शायद नामुमकिन होगा, लेकिन ग्रेजुअली वो जरूर जाएंगे। तो इन द नेक्स्ट 2 इयर्स मैक्सिमम ये वाला शिफ्ट जरूर आएगा बैटरीज वाला। कुछ लोगों के लिए तो शायद साहब, ये बताइएगा, कुछ लोगों के लिए 2 साल तक लग सकते हैं। ठीक है। आफिया साहब, आप ये बताइएगा कि ये जब हम बैटरीज की बात करते हैं तो एक आम घर को चलाने के लिए जिसमें एयर कंडीशनर्स भी चलते हैं, फ्रिज, मतलब कि इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस, जब हम कहते हैं कि ये बैटरीज पे शिफ्ट हो जाएगा तो आप अंदाजन कितनी बैटरीज की बात कर रहे हैं फॉर द जनरल व्यूअर कि हम व्हेन यू से बैटरी आपकी मुराद क्या है? एक घर जो है अगर उसको कम्प्लीटली ऑफ ग्रिड जाना है तो कितनी बैटरीज उसके लिए इस्तेमाल होती हैं? नहीं, उसके लिए तो फिर पूरा अगर कम्प्लीटली ऑफ ग्रिड जाना है फिर तो 6 यानी डिपेंड करता है। अब तो लार्ज साइज की भी आ गई है, लेकिन ये है कि वो
6 بھی ہو سکتی ہیں، 8 بھی، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کے سائز پہ. لیکن اسی لیے میں نے کہا نا کہ وہ گریجولی جائیں گے. جس طرح یہ اکثر وہ سولر کمپنیز والے بھی کہتے ہیں کہ وہ آہستہ آہستہ ابھی 1 سال میں وہ 2 بیٹریز لگائیں گے، اس سے وہ اپنا کچھ لوڈ جو ہے وہ ٹرانسفر کر لیں گے. اگر اس سے ان کو فائدہ ہو رہا ہوگا تو نیکسٹ ایئر وہ مزید 2 بیٹریز ایڈ کر لیں گے. اس کے بعد ان دا نیکسٹ ایئر وہ پھر وہ 2 ایڈ کر لیں گے. تو تقریباً 6 سے 8 بیٹریز تک تو انہیں اپنا شفٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ سارے 3 فیز کنزیومرز ہیں جو نیٹ میٹرنگ والے ہیں، اور ان کا لوڈ کافی زیادہ ہوتا ہے. یہ لارج کنزیومرز کی کیٹیگری میں آتے ہیں، یہ والے کنزیومرز جو ہیں نیٹ میٹرنگ والے. تو ان کو پھر بیٹریز بھی زیادہ اور چاہیے ہوں یہ گی. جو بیٹریز بھی زیادہ چاہیے گی. جی یہی تو میں سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں، بیکاز آبویسلی ایکسپرٹس بات کرتے رہتے ہیں بیٹریز پہ آف گریڈ ہونے میں، بٹ اور اس کے خرچے پہ بھی اگر آپ کامنٹ کریں، اور خاص طور پہ یہ بات کیونکہ اب بار بار لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جیسے سولر کی قیمت بہت کم ہوئی ہے پچھلے چند سالوں میں، اسی طرح اگلے آنے والے 2-3 سالوں میں بیٹریز کی قیمت بھی گرے گی. سو واٹ سارٹ آف کاسٹ آر وی ٹاکنگ اباؤٹ ہیئر؟ ابھی جو ہے نا وہ امیجیٹلی ایگزیکٹ وہ ڈپینڈ کرتا ہے بیٹری کی ٹائپ پہ بھی. لیکن یہ ہے کہ وہ اچھی کوالٹی کی بیٹریز جو اگر اس کے لیے جو چاہیے نا، یہ 2 لاکھ تک آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ 2 لاکھ سے 3 لاکھ تک جو ہے نا وہ 2 بیٹریز کی پرائسز ہو سکتی ہیں. تو اور اسی طرح جب وہ بڑھاتے جائیں گے تو ٹوٹل جو کاسٹ جو پڑے گی نا ان کو، وہ 7 سے 8 لاکھ یا اس سے بھی تھوڑا زیادہ 10 لاکھ میکسیمم کر لیں. اسی لیے میں نے کہا کہ وہ امیجیٹلی کرنا ان کے لیے ممکن ہو جائے گا. اور جو دوسری آپ نے بات کی کہ ہاں سولر کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، لیکن اوور دا ایئرس بیٹریز کی پرائسز بھی کافی کم ہوئی ہیں گلوبلی. تو اس کا امپیکٹ پھر گریجولی پاکستان میں بھی آئے گا. اور جب ڈیمانڈ ظاہر ہے بڑھے گی تو آہستہ آہستہ پھر اس کی جو ہے وہ جب ظاہر ہے مارکیٹ میں کمپٹیشن ہوتا ہے تو پرائسز پھر اور کم ہوں گی. اور اب ظاہر ہے نئی ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں اس کے ساتھ ساتھ اب بیٹریز میں بھی کئی قسم کی بیٹریز بھی آ رہی ہیں. اور اس کی وجہ سے یہ کہ ود ان نیکسٹ 2 ایئرز میکسیمم آپ کہہ سکتے ہیں کہ بیٹریز کی پرائسز میں مزید کمی آئے گی اور کمپٹیشن بھی ہوگا بیٹریز کی مارکیٹ میں اکارڈنگلی. بہت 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 شکریہ عافیہ صاحبہ، آپ نے ہمارے لیے نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے عدالت اور پاکستان تحریک انصاف. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے پاکستان تحریک انصاف کا اور عدالت کا. پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو کچھ پٹیشن سپریم کورٹ میں گئی ہوئی تھیں عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو اس پہ چیف جسٹس آف پاکستان نے نہ صرف ایک 2 رکنی بینچ بنایا جس نے اس درخواست کو سنا، اس کے بعد سلمان صفدر صاحب جو ہیں، جو وکیل بھی ہیں عمران خان صاحب کے، ان کو فرینڈ آف دا کورٹ اپوائنٹ کیا اور ان کو یہ کہا کہ وہ جائیں اڈیالہ جیل اور جا کے عمران خان صاحب سے ملاقات کریں. عدالتی حکم کے بعد سرپرائز ملاقات بھی ہو گئی سلمان صفدر صاحب کی. بتایا یہ جا رہا ہے میڈیا رپورٹس کے ذریعے کہ وہ تقریباً 3 گھنٹے عمران خان صاحب سے انہوں نے ملاقات کی، بلکہ ان کے سیل کا بھی انہوں نے دورہ کیا اور سب تفصیل ان سے پوچھی. ملاقات کے بعد جب وہ باہر نکلے جیل سے تو انہوں نے صحافیوں سے کوئی بات نہیں کی. علیمہ خان صاحبہ سے بات کی، سلمان اکرم راجہ صاحب سے بات کی، اور انہوں نے بھی کوئی ذکر نہیں کیا صحافیوں سے. آج سلمان صفدر صاحب کورٹ پہنچے، جو انہوں نے ملاقات کی تھی جیل میں، جو تفصیل وہاں ان کو معلوم ہوئی اس کے اوپر ایک رپورٹ بنا کے انہوں نے کورٹ میں پیش کر دی. اور وہاں سپریم کورٹ کے احاطے میں جو انہوں نے صحافیوں سے گفتگو کی تو انہوں نے وہاں کنفرم کیا کہ ان کی ملاقات ہوئی، 3 گھنٹے سے زیادہ ہوئی. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے جو ان کا سیل ہے عمران خان صاحب کا اس کو بھی وزٹ کیا. یہ انہوں نے تردید کی کیونکہ ان کے حوالے سے کچھ بیانات جو تھے منسوب ان سے کر کے ان کا حوالہ دیا جا رہا تھا میڈیا رپورٹس میں کہ انہوں نے عمران خان کی صحت کے حوالے سے بھی کوئی بات کی ہے، اس کی انہوں نے تردید کی. اب اس سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ثاقب بشیر، بہت گہری نظر رکھتے ہیں کورٹ کے معاملات پہ، ان سے بات کرتے ہیں. ویلکم ٹو دی شو ثاقب صاحب. جی ثاقب صاحب، کچھ ہوا تبدیل، مطلب کہ کب سے پٹیشنز یہ ہم سن رہے ہیں، کورٹ آرڈرز اسلام آباد ہائی کورٹ کے تو بلکہ جاتے بھی رہے ہیں، ملتے بھی رہے ہیں، مگر کبھی جیل انتظامیہ نے ان کو توجہ نہیں دی. تو اس دفعہ کورٹ آرڈر بھی آ گیا اور انتظامیہ نے مطلب کہ اس کو سیریسلی بھی لیا. کی کر رہے ہو تسی؟ بالکل جو سپریم کورٹ میں جب کیس لگے، یہ 3-4 فروری کو جب آئی یہ کیسز کی لسٹ آئی کہ 9 کو یہ کیسز لگ رہے ہیں، تو ایک روٹین میں بھی لیا جا رہا تھا. پھر اس میں سب سے اہم نقطہ ہے کہ یہ کیسز جن میں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے یہ غیر مؤثر ہیں، چیف جسٹس خود کہہ چکے ہیں.
तो गैर मौसर केसेस हैं कि इनको आगे चलाने की ज़रूरत ही नहीं ये है। कब कह चुके हैं? ये जिस दिन 9 फरवरी को जब पहली हेयरिंग थी तो उस दिन उन्होंने बात की थी। तो अच्छा, पहले उन्होंने कहा कि गैर मौसर है और फिर वो चला भी नहीं, उन्होंने कहा कि ये है ही गैर मौसर। हमारी इसके हवाले से राय ये है, खोसा साहब ने कहा कि नहीं, ये केस चलने वाले हैं। और 23 अगस्त 2023 को एक ऑर्डर था जिसमें उस वक्त की चीफ जस्टिस ने इमरान खान साहब की लिविंग कंडीशन अटक जेल में जो थी उसके हवाले से रिपोर्ट मंगवाई थी। तो पहले दिन वो वैसे एग्री नहीं थे। अच्छा। और दूसरे दिन जब आए तो वो ज़हन बना के आए थे, जैसे एंटर हुए तो सारा कुछ उन्होंने जो कुछ किया वो ज़हन बना हुआ। मतलब कि मूड चेंज भी हो मूड जाता है चेंज था। लोगों का। आप एक दिन पलंग की एक तरफ से उतरते हैं, आपका मूड अच्छा होता है, दूसरे दिन अब जो मेडिकल रिपोर्ट, वो जो रिपोर्ट है इमरान खान साहब की लिविंग कंडीशन के हवाले से, तो ये 7 मेडिकल सफ़े रिपोर्ट नहीं है, मेडिकल रिपोर्ट नहीं, ये लिविंग कंडीशंस इसको लिविंग कंडीशन कहते हैं। जब सलमान सफदर जा रहे थे उन्होंने कहा था कि मेडिकल कंडीशन भी उनके कंसर्न है फैमिली के, तो उन्होंने कहा था कि आप जा रहे हैं, आप जो भी आप लिखेंगे, उन्होंने कोर्ट ने ये नहीं कहा कि आप मेडिकल कंडीशन का लिखेंगे, लेकिन रोका भी नहीं है। हाँ, बट द पॉइंट इज कि वकील को क्या पता, मतलब कि कोई डॉक्टर जाता तो वो मेडिकल, तो वो तो यही देख सकेंगे कि कंफर्टेबल हैं कि नहीं है नहीं। और दूसरा, जब उससे बात करेंगे जो कैदी से, तो वो कुछ अगर बात करता है कि मेरा इशू चल रहा है या मेडिकली कोई आंख का मसला जिस तरह फैमिली कह रही है, तो वो लिखेंगे ना। अच्छा, इसमें 4-5 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। वैसे जो बैरिस्टर वकील साहब ने उस पर लिखा एक्स पे आके, उन्होंने कहा कि अगर तो इनह्यूमन कोई एक्ट हो रहा होता वहाँ पे इमरान खान साहब के साथ, तो ये 7 सफ़े की रिपोर्ट ना होती। अच्छा, तो इसका मतलब ये है कि वो कह रहे हैं कि हुकूमत बहुत ज़्यादा सहूलियात दे रही है, सहूलियात उन्होंने लिख लिख के 7 सफ़े भर दिए हैं। अच्छा। तो मैं सोच रहा था कि इसका उल्ट ये भी हो सकता है कि वहाँ सहूलियात ना मिल रही हो तो उसके लिए 7 सफ़े भरे गए हों। तो इमरान खान साहब आएगी रिपोर्ट तो पता चलेगा। हाँ। अच्छा, इमरान खान साहब जो है वो जब हम मिलते रहे हैं, मैं आपको अपना एनालिसिस बता देता हूँ कि कौन कौन सी चीज़ें हो सकती हैं जो रिकॉर्ड पे, जिसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट को सोचना होगा। इमरान खान साहब ने खाने के हवाले से कभी, हम जाते रहे हैं, कभी उन्होंने ऐसी कोई शिकायत नहीं की हुई थी। रहने के हवाले से कभी शिकायत नहीं की थी। उनका शुरू में एक्सरसाइज का इशू होता था, वो करते थे। अब जो मसला आ रहा है, एक तो कैद तन्हाई, ये पॉइंट है जिस पे मेरे ख्याल में सलमान सफदर साहब ने यकीनी तौर पर, इमरान खान साहब ने भी बताया होगा, मुलाकातें नहीं है, फैमिली की मुलाकात है। फैमिली मतलब जो उनके बेटे हैं। अब जो कोर्ट्स कहती हैं या अडयाला जेल कहता है कि जो बैरूनी मुल्क है उनसे हम टेलीफोनिक गुफ्तगू नहीं करवा सकते, लेकिन यही करवाते रहे हैं, यही अदालतों के ऑर्डर्स पे करवाते रहे हैं। तो उनकी मुलाकातें और फैमिली, बच्चों से मुलाकात वाला मामला ये, और उसके अलावा उनका जो अखबार टीवी जो है वो, जब दौरानिया ऐसा आता है कि जहाँ पे मुलाकात बंद होती है तो अखबार टीवी भी बंद हो जाता है, बाहर का उनका कोई पता नहीं होता, कम्युनिकेशन का खत्म कर दिया जाता है। तो ये भी उनका जो बेटर क्लास है, उस बेटर क्लास में ये जेल रूल्स के मुताबिक ये देना ज़रूरी है। तो ये भी जो है प्रीवियसली अगर देखा जाए तो ये प्रैक्टिस रही है कि ये बंद होता था। मेरी ख्याल के मुताबिक ये पॉइंट भी इसमें आएगा। और आखिरी जो बड़ा पॉइंट है वो, और जो ये कैद तन्हाई और ये सारी चीज़ें फिजिकल टॉर्चर के उस जुमरे में आती है। ये इमरान खान साहब खुद भी कह चुके हैं कि ये ज़्यादा सख्त होता है आपके जो है वो। और जो मेडिकल कंडीशन है, जो आंख का सारा मामला है जो हम डिस्कस करते रहे जी, वो क्योंकि बुशरा बीबी की फैमिली कल मिली थी, तो हमारे ज़राए, वैसे 2-3 ट्वीट्स भी आई थी, तो मैं अलग से भी चेक किया, तो हमारे ज़राए ये कहते हैं कि बुशरा बीबी से जब फैमिली मिली तो बुशरा बीबी ने ये कहा कि अगर आपको कोई एफिडेविट भी देना पड़े तो आप इस बुनियाद पर दें कि कोई बात ज़ाती मालिज जाकर अंदर सियासी नहीं करेगा, ना बाहर आकर कोई ट्वीट करेगा। उनको ज़्याती मालिज तक एक्सेस हर सूरत मिलनी चाहिए। उनका मेडिकली जो आंख वाला मामला है सीरियस है। तो बुशरा बीबी उस हवाले से काफ़ी उन्होंने तशवीश का इज़हार किया था। तो मेडिकल कंडीशन का भी जिक्र जो है वो उसमें हो सकता है। तो अब अगला मरहला जो है वो बड़ा अहम होगा कि सुप्रीम कोर्ट कर क्या सकती है। वैसे बहुत ज़्यादा इस पर डिस्कशन हुई कि सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर किया था ये 23 अगस्त 2023 की एक कंटिन्यूटी थी कि उस वक्त लिविंग कंडीशन मंगवाई थी अडयाला जेल से सुप्रीम कोर्ट ने। 2-3 साल पुरानी आप कहानी सुना रहे हैं कि मतलब कि नहीं, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने कंडीशन की रिपोर्ट मंगवाई थी, तो ये उसकी कंटिन्यूटी है कि आज याया साहब ने कहा कि हम फ्रेश भी मंगवा लेते हैं। तो अब अगर रिपोर्ट ये आ जाती है कि कंसर्न है, मेडिकल इश्यूज हैं या कैद तन्हाई है, ये जेल रूल्स पर अमल नहीं हो रहा, तो फिर सुप्रीम कोर्ट करेगी क्या? ये बड़ा अहम सवाल है। सर किस दिन सुना जाएगा? कल सुबह 9:30 बजे। मतलब कि अब तो तारीखें भी बड़ी जल्दी लग रही हैं। नहीं, डे टू डे चल रहा है, तो रोजाना की बुनियाद पर चल रहा है। मतलब कल था, आज रिपोर्ट जमा हुई। तो सर अब ये बताएं कि क्योंकि कोर्ट में आप गालिबन मौजूद होंगे जब ये सब है, और वहाँ पीटीआई की भी लीडर्स आ रहे हैं, तो उनसे कोई बात भी आपकी ऑफ द रिकॉर्ड होती होगी कि इतनी जेनरोसिटी एकदम जो नजर आ रही है, इसकी क्या वजह है? कुछ खुसर फुसर क्या हो रही है, ये भी तो बताएं। बात भी
کسی نہ کسی سطح پہ ہوئی ہے، لیکن ان کا ایکٹ بھی بتا رہا ہے. بات کیا پرائم منسٹر، میں یہ کہہ رہا ہوں بیہائنڈ دا سین وہ کوئی ڈائلاگ پہ تو ہوا کوئی ہے، بات نہیں کرتے جو ان کے لیڈرز ہیں. اچھا، پرائم منسٹر سے ملاقات ہوئی سہیل افریدی صاحب سے، پھر ایپیکس کمیٹی کا ایک اجلاس، دوسرا اجلاس، پھر اس میں جو وزیر داخلہ صاحب شریک ہوئے، ہائی سیکیورٹی جو حکام ہے وہ شریک ہوئے. سہیل سر یہ تو اب ہمیں بھی نظر آ رہا ہے. نہیں، میرے کہنے کا مقصد یہ کہ ہے آپ کو کیا بتا رہے ہیں لیڈرز جو آ رہے ہیں، یہ ان کی شکلوں پہ کوئی خوشی اطمینان زیادہ ہے؟ ان کے شکلوں پہ اطمینان ہے. کل آپ نے عملی طور پر دیکھا کہ جو علیمہ خانم صاحب ہیں ان کے ساتھ سہیل جو سلمان صفدر صاحب کی میٹنگ ہوئی، انہوں نے بتایا ہوگا کچھ نہ کچھ، لیکن انہوں نے بالکل ایک لفظ نہیں بولا. کہ ماضی میں حکومت نے بڑی کوشش کی بہت زیادہ کہ کوئی ایسے الفاظ نہ بولے جائیں، مطلب میڈیا ٹاک گفتگو نہ کی جائے، لیکن وہ کبھی نہیں رکتے تھے، کسی وجہ سے بھی نہیں رکتے تھے، اتنی پابندیوں کے باوجود نہیں رکتے تھے. لیکن اب رک چکے ہیں. سلمان اکرم راجہ رک چکے ہیں. ان کا سوشل میڈیا میں یہ سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا نرم پڑا ہے. اوورآل یا صرف جو ٹویٹر اکاؤنٹس عمران خان صاحب کے ہیں؟ نہیں، ٹویٹر اکاؤنٹ سوشل میڈیا تو باقی تو میٹر جو زیادہ جس پہ اثر ہوتا ہے جس کا، وہ سوشل میڈیا. عمران خان صاحب کا پی ٹی آئی کا جو اکاؤنٹس ہیں وہ اس میں کہیں نہ کہیں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ تھوڑی سی نرمی آئی ہے. اور بلکہ خود بولا شفیع جان صاحب جو مشیر اطلاعات ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ ہم جو ہے وہ کوئی آپ ذاتی معالج کو ایکسیس دیں، ہم کوئی جو ہے وہ سٹیٹمنٹ وہ نہیں دیں گے، ہم کوئی ٹویٹ نہیں کریں گے. عمران خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈل سے کوئی ٹویٹ نہیں ہوگی، آپ ذاتی معالج کو ایکسیس دے دیں تو ہم اس کی شورٹی دینے کے لیے تیار ہیں. سو یو تھنک دیر از سم چینج. چلے پھر کل دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. بہت بہت شکریہ ثاقب سے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دا سیم ٹائم.